بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کی اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ ایک بندہ جب دوسرے بندے پر رحم نہیں کرتا تو اس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من لا يرحم الناس لا يرحمه الله متفق علیہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر ایک بندہ دوسرے بندے پر رحم نہیں کرتا تو اللہ بھی اس پر رحم نہیں کرتا. یعنی ایک بندہ دوسرے سے رحم نہیں کرے گا تو مالک بھی اس پر رحم نہیں کرے گا. ایک اور حدیث مبارکہ میں ہے, صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں ہے, ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب تم کسی کو نماز پڑھاؤ تو امام کو چاہیے کہ نماز کو مختصر پڑھائے. ہو سکتا ہے کہ اس کے پیچھے کوئی بیمار بھی ہو, کوئی مریض بھی ہو, جنابے والا کوئی تھکا ہوا بھی ہو, کام کاج کر کے آیا ہو, تو فرمایا نماز کو مختصر کر دو, نماز کو وسیع نہ کرو, نماز کو لمبا نہ پڑھاؤ. یعنی یہ دیکھیں حدیثوں سے ہمیں سبق کیا مل رہا ہے, یعنی کہ اللہ رب العزت یہ نہیں چاہتا کہ میرے بندے کو کوئی تکلیف پہنچے. جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی غلام کو تکلیف پہنچتی ہے تو اللہ فرماتا ہے میں اس پر رحم نہیں کروں گا. تو ہمارا کیا وتیرہ ہے, ہم کیا کرتے ہیں معاشرے میں کہ ایک دوسرے پر جنابے والا کوئی رحم کی تو بات ہی نہیں, پتہ نہیں کسی کو قتل کر دیں تو جنابے والا ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ ہم نے قتل کیا, کیونکہ ہمارے دل سیاہ ہو چکے ہیں, ہم کسی پر رحم ہی نہیں کرتے. لہٰذا میرے تمام بھائیوں سے گزارش ہے کہ اس حدیث پر عمل کریں. یہ نماز دیکھیں فرض ہے, جو جنگ میں بھی جس کی معافی نہیں اس میں بھی اللہ رب العزت کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نماز کو مختصر کر دو تاکہ میرے کسی بندے کو تکلیف نہ پہنچے, پیارے حبیب کو یہ بھی پسند نہیں. تو جو کسی کو ظلم کرے گا, قتل کرے گا, رحم نہیں کرے گا تو وہ کل قیامت والے دن پیارے حبیب کو اپنا چہرہ کس طرح دکھائے گا. تو میری تمام احباب سے گزارش ہے کہ اس حدیث پر عمل کرے, اللہ رب العزت ہمیں